इस कायनात के अंदर बहुत सारे ऐसे बादशाह आए जिन्होंने अल्लाह तबारक व ताला के निज़ाम को बदलने की कोशिश की और अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात को छोड़कर खुद खुदा बन बैठा और खुदा का झूठा दावा कर बैठा। खुदा का झूठा दावा करने वाले बादशाहों में से एक बादशाह ऐसा भी था कि जिसको अल्लाह तबारक व ताला ने पूरी रुए ज़मीन की बादशाहत अता फरमाई थी। इसके बावजूद इस बादशाह ने न सिर्फ खुदा का झूठा दावा किया बल्कि ये इस कदर सरकश और नाफरमान हो गया कि अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात को जंग के लिए ललकारने लगा और अल्लाह तबारक व ताला को जंग करने के लिए कहने लगा। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अल्लाह तबारक व ताला को जंग के लिए ललकारने वाला बदबख्त बादशाह नमरूद कौन था, और जब इस बदबख्त बादशाह ने अल्लाह तबारक व ताला को जंग के लिए ललकारा तो फिर अल्लाह तबारक व ताला ने कौन सी हकीर मखलूक के ज़रिए इसके साथ जंग की और इस बदबख्त बादशाह को हलाक कर दिया और पूरी दुनिया के लिए इबरत का निशान बना दिया। प्यारे दोस्तों, कुरान पाक के इस इबरतनाक और ईमान अफरोज़ वाक़े को सुनने के लिए आपसे हमारी ये गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, इस दुनिया की तारीख़ में 4 बादशाह ऐसे गुजरे हैं कि जिनको अल्लाह तबारक व ताला ने पूरी रुए ज़मीन की बादशाहत अता फरमाई थी। उनमें से 2 बादशाह मुसलमान थे और 2 काफिर मुसलमान। मुसलमान बादशाहों में से एक का नाम हज़रत ज़ुल्क़रनैन अलैहिस्सलाम है और दूसरे का नाम हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम है कि जिनको अल्लाह तबारक व ताला ने मनसब निबूवत अता फरमाया था। और काफिर बादशाहों में से एक का नाम नमरूद और दूसरे का नाम बख़त नसर था। प्यारे दोस्तों, खुदा का झूठा दावा करने वाला बादशाह नमरूद शहर बाबुल का हाकिम था। इस बादशाह का नाम नमरूद बिन कनान बिन कौस बिन साम बिन नूह था। प्यारे दोस्तों, रिवायत में आता है कि अल्लाह तबारक व ताला ने नमरूद को पूरी रुए ज़मीन पर हुकूमत अता फरमाई थी और इस बादशाह ने पूरी रुए ज़मीन पर 400 साल तक हुकूमत की। ये एक जाबिर और जालिम बादशाह था और इसके दौर के अंदर बुत परस्ती आम थी। लोग अल्लाह तबारक व ताला की वहदानियत को छोड़कर बुतों की पूजा किया करते और नमरूद को अपना खुदा मानते और इसकी इबादत किया करते। इस नमरूदी दौर के अंदर बुत परस्ती इस कदर आम थी कि तमाम नमरूदियों ने अपने खुदाओं के तौर पर बहुत सारे बुत बनाए हुए थे जिनकी वो लोग पूजा किया करते थे। इसके साथ साथ नमरूद खुद को भी खुदा कहलवाता और अपनी पूजा करने का हुक्म देता। इस कौम की हिदायत के लिए अल्लाह तबारक व ताला ने अपने प्यारे पैगंबर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भेजा। कुफर, शर्क और बुत परस्ती उस दौर के अंदर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वो वाहिद शख्स थे जो अल्लाह तबारक व ताला की वहदानियत पर ईमान रखते थे और बुतों की बजाय अल्लाह तबारक व ताला की इबादत किया करते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब इस कौम को अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात को छोड़कर बुतों की पूजा करते हुए देखा तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस कौम को हिदायत की तरफ बुलाया और बुतों की पूजा करने की बजाय अल्लाह तबारक व ताला की इबादत करने का हुक्म दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात एक है और हमें उसी की इबादत करनी चाहिए। लेकिन ये नमरूदी कौम अपने कुफर और शर्क से बाज ना आई और उसी तरह बुतों की पूजा करती रही। एक दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस कौम के झूठे खुदाओं को इस कौम के सामने झूठा साबित करने का इरादा किया और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उस मकाम पर तशरीफ़ ले गए जहाँ इनके वो तमाम बुत पड़े हुए थे कि जिनकी ये लोग पूजा किया करते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब इस कौम के बुतखाने में पहुँचे तो वहाँ इनके तमाम बड़े बड़े बुत पड़े हुए थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इनके तमाम बुतों को तोड़ दिया और तमाम बुतों को तोड़ने का इल्ज़ाम उनके बड़े बुत पर लगा दिया। इसके बाद जब तमाम नमरूद अपने बुतखाने में वापस आए तो उन्होंने अपने बुतों को टूटा हुआ देखा। नमरूदी कौम इस बात को अच्छी तरह जानती थी कि हमारे अंदर सिर्फ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ही वो वाहिद शख्स हैं जो बुतों के ख़िलाफ़ बातें करते हैं और बुतों की बजाय अल्लाह तबारक व ताला की इबादत करने का हुक्म देते हैं। लिहाजा जब नमरूदियों ने अपने खुदा को टूटा हुआ देखा तो वो समझ गए कि ये काम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का है। चुनाचे तमाम नमरूदियों ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से बदला लेने के लिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कत्ल करने का मंसूबा बना लिया। चुनाचे तमाम नमरूद के दरबार में हाजिर हुए और नमरूद को सारा वाक़या सुनाया और नमरूद से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को सज़ा देने का कहा। इस तरह जब नमरूद ने ये बात सुनी तो वो आग बगूला हो गया और उसने एक मकाम पर आग जलाने का हुक्म दिया। नमरूद ने यह हुक्म जारी किया कि एक खाली मैदान के अंदर आग जलाई जाए और उसके अंदर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डाल दिया जाए। चुनाचे नमरूद के हुक्म के मुताबिक ऐसा ही किया गया। दूर दराज से बहुत सारी लकड़ियों को इकट्ठा किया गया और एक खाली मैदान के अंदर जमा किया गया और उनके अंदर आग जला दी गई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को सज़ा देने के लिए जो आग जलाई गई थी वो इस कदर ज़्यादा थी कि उसकी लपटें आसमानों को छू रही थीं। प्यारे दोस्तों, जब नमरूद के हुक्म के मुताबिक एक खाली मैदान के अंदर आग को जला दिया गया तो इसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उस आग के अंदर डाल दिया गया
جیسے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام اس آگ کے اندر تشریف لائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فوراً آگ کو حکم دیا کہ اے آگ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام پر ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو گئی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ میں جتنے دن آگ میں رہا اتنے دن میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے خاص فضل اور رحمت میں تھا، اور جو سکون اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مجھے آگ کے اندر عطا کیا گیا وہ اس سے پہلے کبھی نہ تھا۔ پیارے دوستوں، کچھ دنوں کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام اس آگ سے زندہ بہار تشریف لے آئے۔ یہ منظر دیکھ کر تمام نمرود حیران رہ گئے، لیکن اس کے باوجود نمرود اور نمرودی قوم اللہ تبارک و تعالیٰ کی باتوں پر ایمان نہ لائی اور اسی طرح اپنے بت پرستی کے اندر مبتلا رہی۔ لیکن اس کے باوجود حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے عہد سے پیچھے نہ ہٹے اور مسلسل حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو 12 دفعہ سمجھایا اور اپنے کفر اور شر سے باز آنے اور اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لانے کا کہا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ بات سن کر نمرود نے یہ ماننے سے انکار کر دیا کہ اللہ اکیلے ہی سچے مالک ہیں اور ان کے سوا کوئی دوسرا نہیں ہے۔ نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے بحث کرتے ہوئے یہ سوال کیا کہ تیرا رب کون ہے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ میرا رب وہ ہے جو زندگی اور موت دیتا ہے۔ یہ بات سن کر نمرود مسکرانے لگا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگا کہ یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں۔ چنانچہ نمرود نے تکبر کے ساتھ 2 قیدیوں کو بلایا جن کو سزائے موت ہو چکی تھی۔ ان میں سے ایک کو نمرود نے قتل کر دیا اور دوسرے کو آزاد کر دیا، اور اس طرح نمرود تکبر کے ساتھ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگا کہ دیکھو میں نے ایک کو زندگی دے دی اور ایک کو موت دے دی۔ اس طرح نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے اپنے آپ کو خدا کہنے لگا۔ اس کے بعد نمرود پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھنے لگا کہ حقیقی خدا تو میں ہوں، بتا تیرا خدا کون ہے؟ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو اس کی عقل کے مطابق جواب دیا کہ میرا رب وہ ہے جو سورج کو پورب سے اگاتا ہے اور پچھم میں ڈبوتا ہے۔ اگر تو سچا خدا ہے تو سورج کو پورب سے اگا کر اور پچھم میں ڈبو کے دکھا۔ چنانچہ جب نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ بات سنی تو اس کا رنگ اڑ گیا، اور اس طرح نمرود اپنی پوری قوم کے اندر ذلیل اور رسوا ہو گیا۔ پیارے دوستوں، اس کے بعد بھی کئی مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو یہ ماننے اور اپنانے کے لیے بولا کہ اللہ اکیلے ہیں، ان کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، لیکن نمرود اپنی سرکشی سے باز نہ آیا اور اسی طرح کفر اور شرک کے اندر مبتلا رہا۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بار بار دعوت حق دینے سے نمرود تنگ آ گیا، اور بالآخر تنگ آ کر نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگا کہ اگر تیرا خدا سچا ہے تو اس کو بول کے اپنی فوج بھیجے اور میرے ساتھ جنگ کرے۔ چنانچہ جیسے ہی نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے یہ بکواس کی تو فوراً حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا لشکر جنگ کے لیے تیار ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کی یہ بات سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نمرود سے یہ کہنے لگے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا لشکر جنگ کے لیے تیار ہے۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ بات سن کر نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگا کہ مجھے 3 دن کی مہلت دی جائے تاکہ میں اپنی جنگ کی تیاری کر سکوں۔ چنانچہ نمرود کو 3 دن کی مہلت دے دی گئی۔ پیارے دوستوں، چونکہ نمرود کی حکومت پوری دنیا پر تھی، ان 3 دنوں کے دوران نمرود نے پوری دنیا کے بڑے بڑے جنگجوؤں کو اکٹھا کیا اور بہت سارے ہتھیاروں کو جنگ کے لیے تیار کیا۔ اس طرح جب نمرود نے 3 دن کے اندر اپنی تمام تیاری مکمل کر لی، اس کے بعد نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام کو تکبر کے ساتھ للکار کر کہنے لگا کہ ہماری فوج جنگ کے لیے تیار ہے، اپنے رب سے کہو کہ اپنی فوج کو بھیجیں اور ہمارے ساتھ جنگ کرے۔ نمرود کی یہ بات سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مچھروں کی ایک فوج کو بھیجا۔ ان مچھروں کی تعداد اس قدر زیادہ تھی کہ وہ مچھر پورے آسمان پر پھیل گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان مچھروں کو نمرود فوج پر حملہ کر دیا۔ یہ مچھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے دیکھتے ہی دیکھتے نمرود فوج کا گوشت کھا گئے اور ان کا خون پی گئے۔ اس وقت تمام نمرود فوج کی ہڈیاں ہی ہڈیاں باقی رہ گئیں۔ چنانچہ اس دردناک منظر کو دیکھ کر نمرود اپنے محل کی طرف دوڑا اور اپنی بیوی کے کمرے کے اندر چھپ گیا۔ اسی دوران اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ایک لنگڑا مچھر نمرود کے گھر میں داخل ہوا۔ نمرود نے جب اس مچھر کو دیکھا تو اپنی بیوی سے کہنے لگا کہ یہ ہے وہ مخلوق کہ جس نے ہماری فوج کو ہلاک کر دیا ہے۔ چنانچہ اس گفتگو کے دوران وہ لنگڑا مچھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے نمرود کی ناک میں داخل ہو گیا اور وہ لنگڑا مچھر نمرود کے دماغ کو چاٹنے لگا۔ جب وہ مچھر نمرود کے دماغ کو چاٹتا تو اس سے نمرود کو اس قدر تکلیف ہوتی کہ نمرود اپنے سر کو دیواروں پر مارنے لگ جاتا۔ اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے وہ لنگڑا مچھر نمرود کے دماغ میں کئی دنوں تک رہا۔ اس وقت نمرود نے اپنے محل کے اندر یہ حکم جاری کر دیا کہ جو بھی میرے محل کے اندر داخل ہو وہ پہلے نمرود کے سر پر جوتے مارے۔ اس طرح جوتے مارنے کے بعد نمرود کو کچھ دیر کے لیے آرام محسوس ہوتا، لیکن کچھ دیر بعد پھر درد محسوس ہونا شروع ہو جاتا۔
اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے نمرود کو ایک حقیر اور لنگڑے مچھر کے ذریعے سزا دی۔